जी तो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करते हैं खैरियत से होंगे। आज फिर एक और नए वाक़ये के साथ आपकी हाज़िर खिदमत पेश हैं। आज हम आपसे दो वाक़यात शेयर करने वाले हैं। एक वाक़या है जो गोरा कब्रिस्तान से रिलेटेड है। कराची में जो लोग कराची में मुकीम हैं या रहाइश पज़ीर हैं, वो इस बात को जानते होंगे कि गोरा कब्रिस्तान काला पुल पे मौजूद एक मसीही कब्रिस्तान है। आज का ये वाक़या जो पहला वाक़या है, ये मसीही गोरा कब्रिस्तान से रिलेटेड उसके बारे में है। सो फ्रेंड्स, आपसे गुजारिश है कि वाक़या को शुरू करने से पहले आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर लें, ताकि हमारी तमाम नई आने वाली वीडियोस बाकायदगी से आप तक पहुंचती रहें। और अगर आप भी अपने कोई वाक़या हमसे शेयर करना चाहते हैं जो आपके साथ भी हकीकत में कोई वाक़या हुआ है, तो हमारे ईमेल एड्रेस पर हमें शेयर कर सकते हैं जो डिस्क्रिप्शन में मौजूद है। सो बगैर देर किए चलते हैं आज के वाक़ये की तरफ। शुरू करते हैं आज का वाक़या। सो फ्रेंड्स, आज का वाक़या कुछ ऐसा है कि मेरे एक दोस्त से मुझ तक ये वाक़या पहुंचा, जो कि जेट लाइन कराची का रहायशी है। ये जेट लाइन भी गोरा कब्रिस्तान के पास ही एक इलाका है जहां वो रहाइश पजीर है। और उसने मुझे बताया कि कई सालों पहले की बात है कि गोरा कब्रिस्तान जो कि कराची में मौजूद है, कराची में रहने वाले हजरात इस कब्रिस्तान से बखूबी वाकिफ होंगे। वो बताता है कि यहाँ पर इस कब्रिस्तान में कई ब्रिटिश फौजी दफन किए हुए हैं। ये कब्रिस्तान ब्रिटिश हुकूमत के दौर का कब्रिस्तान है। उसने बताया कि तकरीबन रात के 2 बजे हर रोज़ एक फौजी उस कब्रिस्तान के बाहर कई लोगों को नजर आया करता था, जो कि लोगों को पैसे देता था। और वो पैसे जो वो फौजी लोगों को देता था, वो भी उसी ही दौर के थे जो अंग्रेज़ों का दौर था। और कुछ बातचीत करता और पैसे देता और उसके बाद वो गायब हो जाता। और जब वो गायब हो जाता तो वो लोगों के पास से वो पैसे भी जो वो देता अपनी जेब में रखते या कहीं पर भी रखते, तो वहाँ से वापस दोबारा उनको वो पैसे ना मिलते और वो भी गायब हो जाते। ये वाक़या कई लोगों के साथ पेश आया। और फिर उसने मुझे बताया कि गोरा कब्रिस्तान के एरिया में काफ़ी ज़्यादा आस पड़ोस में खौफ व हरास की रूह कायम हो गई थी। फिर इलाका मकीनों ने कुछ मजहबी रहनुमाओं को बुलाकर इसका हल करने की कोशिश की कि वो फौजी शख्स की रूह जो लोगों को अक्सर नजर आती है, उसका तोड़ किया जाए। और कई दिनों की मेहनत के बाद कहते हैं कि उस फौजी को उसी की कब्र में कैद किया गया, ताकि वो बाहर निकल कर लोगों को परेशान ना कर सके। उसने बताया कि आज भी गोरा कब्रिस्तान में वो कब्र मौजूद है और उसी ब्रिटिश फौजी की कब्र पर तालों और जंजीरों पर पढ़ाई करके कब्र को जंजीरों से जकड़ कर ताले लगाए हुए हैं। मैं इस बात से काफ़ी शौक हुआ, तो हमने सोचा कि क्यों ना चलकर देखा जाए, क्या वाकई ही कोई कब्र ऐसी मौजूद है जिस पर ताले और जंजीरें लगी हुई हैं। और हमने जब कब्रिस्तान में जाकर देखा, काफ़ी ढूंढा, तो ढूंढने के बाद गोरा कब्रिस्तान के बिल्कुल आखिर में हमें वो कब्र मिल गई, जिस पर वाकई ही ताले और जंजीरें लगाई हुई थी और वो हकीकत में किसी ब्रिटिश फौजी की कब्र ही थी। सो फ्रेंड्स, ये चीज़ें एग्जिस्ट करती हैं, अगरचे हम इनका इनकार भी करें, तब भी तमाम मजहबी किताबों के अंदर इनका सबूत, इनके शवाहिद और इनका
بیان ہمیں ملتا ہے۔ سو لہٰذا ہم ان چیزوں کو جتنا بھی جٹلانے سے یہ چیزیں ختم نہیں ہوتی۔ سو فرینڈز، اگلا ایک ہمارا جو واقعہ جو آج آپ سے ہم شیئر کرنے والے ہیں، وہ بھی ایک اسی طرح کا واقعہ ہے، جو واقعہ کراچی کی ایک جگہ ناتا خان کا پل ہے۔ وہ ناتا خان کا پل کراچی میں رہنے والے مقیم لوگوں کو پتہ ہوگا کہ وہ کہاں پر موجود ہے۔ شارع فیصل سے جب ہم ایئرپورٹ کی طرف سفر کریں تو راستے کے اندر یہ برج ہمیں پڑتا ہے۔ تو یہ واقعہ جو ہے یہ کچھ ایسا ہے کہ ایک شخص تھا جو کہ کراچی میں ملیر کے اندر رہتا تھا۔ اس شخص کا نام تھا اختر، اور وہ واٹر بورڈ کا ٹرک ڈرائیور تھا، اور وہ اکثر رات کو ڈیوٹی لگ جانے کی وجہ سے اس شخص کو گاڑی کو اس جگہ رات میں لے کر جانا ہوتا تھا جہاں پر ان کے سینئر نے اسے کہا ہوتا تھا۔ سو ہوا یہ کہ اختر کہتے ہیں کہ ایک رات روز کی روٹین کی طرح ان کی ڈیوٹی لگی ہوئی تھی، اور انہوں نے گاڑی کو سٹار گیٹ پر لے کر جانا تھا۔ کراچی میں رہنے والے لوگ سٹار گیٹ جگہ سے واقف ہوں گے۔ اختر کہتے ہیں کہ وہ مین شارع فیصل سے سٹار گیٹ کی طرف جا رہے تھے کہ راستے میں ناتا خان پل آتا ہے۔ جب وہ اس پل پر پہنچے تو ایک عجیب سا واقعہ ان کے ساتھ ہوا۔ یہ رات کے 2 بجے کا وقت تھا۔ انہوں نے اپنی گاڑی کو ناتا خان پل پر چڑھایا تو انہوں نے دیکھا کہ کوئی تقریباً 80 سالہ کی ایک بوڑھی عورت بکھرے بالوں کے ساتھ سفید لباس میں ملبوس کھڑی ہے۔ اختر نے جب اسے دیکھا تو کافی گھبرا گیا کہ رات کے اس وقت میں یہ کوئی انسان تو نہیں ہو سکتی۔ ابھی اختر یہ سوچ ہی رہا تھا کہ اس عورت نے گاڑی کو روکنے کا اشارہ کر دیا۔ اختر نے گاڑی روکنے کے بجائے اور زیادہ رفتار تیز کر دی، اور جیسے ہی اس کے پاس اختر گاڑی لے کر گزرے تو اختر نے دیکھا کہ اس عورت کی شکل ایک طرف سے جلی ہوئی ہے، اور جب گاڑی آگے نکل گئی تو اختر کہتا ہے کہ میں سائیڈ گلاس سے دیکھا تو پیچھے کوئی بھی عورت کھڑی نہیں تھی، لیکن تھوڑی آگے ہی جب گاڑی گئی تو اختر کہتے ہیں کہ میں نے نوٹ کیا کہ ایک بہت گندی قسم کی بدبو گاڑی میں سے آنے لگ گئی ہے، اور اختر کو اپنے کاندھے بھاری ہوتے محسوس ہونے لگے، آنکھیں جیسے نیند سے بھر گئی ہوں۔ بہت مشکل سے اختر گاڑی کو سٹار گیٹ پر جب لے کر پہنچا تو اختر کے سینئر افسر جو کہ ایک عالم اور پرہیزی انسان تھے، انہوں نے اختر کو دیکھ کر اختر کی ساری کیفیت کا جائزہ لگا لیا، اور اختر سے انہوں نے پوچھا، پر اختر اب کچھ بھی بتانے کی حالت میں نہیں تھا۔ اختر کہتا کہ میں نے بولنے کی کوشش کی لیکن زبان جیسے ساتھ ہی نہیں دے رہی تھی۔ پھر میرے سینئر نے مجھ پر دم کیا تو کچھ حالت بہتر ہوئی، لیکن اس واقعہ کے بعد 2 دن تک اختر کافی تیز بخار میں مبتلا رہا۔ اختر کہتا ہے کہ وہ میرے سینئر گھر آ کر مجھ پر دم کرتے رہے اور میں پھر پوری طرح سے ٹھیک ہو گیا۔ میں اپنے سینئر حاجی غلام صاحب کی دعا اور دم سے ٹھیک ہوا، ورنہ تو پتہ نہیں میرے ساتھ کیا ہو جاتا۔ سو فرینڈز، یہ واقعہ
ایک شخص جس کا نام اختر ہے، انہوں نے ہمیں بتایا کہ ان کے ساتھ اس طرح سے ہوا۔ یہ معاملات جگہ بہ جگہ اور اکثریت رات کے وقت کے اندر 12 بجے کے بعد اکثر لوگوں کو کئی جگہوں پر کئی عورتیں، کئی انسان نما شکلیں والے لوگ، کئی بگڑی صورتیں، بگڑی شکلوں والے لوگ نظر آتے رہتے ہیں۔ لیکن یہ انسان نما دکھنے والے لوگ انسان نہیں، یہ کوئی اور ہی مخلوق ہے جسے ہم جن یا جنات سے جانتے ہیں۔ فرینڈز، اگر آپ کو یہ واقعات اچھے لگتے ہیں اور یہ سننے میں آپ کو دلچسپی ہے تو ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کر لیں اور ہمارے بیل آئیکن کو بھی پریس کر لیں، کیونکہ ہم اسی طرح کے سچے واقعات آپ سے شیئر کرتے رہتے ہیں۔ اگر آپ کے پاس بھی کوئی ایسا سچا واقعہ ہو تو ضرور آپ ہمارے واٹس ایپ نمبر پر وائس ریکارڈنگ کر کے بھیج سکتے ہیں، یا پھر ہمارے ای میل ایڈریس پہ جو ڈسکرپشن میں موجود ہے اس پر بھی بھیج سکتے ہیں۔ آپ کے قیمتی وقت کا بہت شکریہ۔ اپنا اور اپنے چاہنے والوں کا خیال رکھیں۔ خدا حافظ۔